وسلم على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر. صلى الله مولانا العظيم بلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. محمد سيد الكونين والسفرين والفريقين من عرب والناجين. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل فور من الاخوان المحترمين. يا اكرم الخلق مالي من الوز به سواك عند حلول الحادث العالمين. سيد سرور محمد الوجدان مهتر و مهتر شخصی مجرمان مهترین و مهترین انبیاء جز محمد دیس در مصطفى مظهر نور جمال مصطفی خاجر عالم غلام مرتضی قرۃ العین غلام مرتضی خاجر نور محمد باصفا لائق عزت و احترام برابر اسلام یاران حقیقت. سورہ مدثر کی ابتدائی آیات تلاوت کی رب سجلال ارشاد فرمایا یا ایھا المدثر قم فأنذر. اے چادر اوڑھنے والے اٹھو، ان لوگوں کا سناؤ. محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم جس حیات بیٹھے ہوئے سن اسی حیات خطاب آ گیا، اے چادر اوڑھنے والے اٹھو، ان لوگوں کا سناؤ. تبلیغ رسالت کا حکم آ گیا. جدوں گزشتہ جمعہ کی گفتگو بھی تم سن چکے ہو گئے، ابتدائی آیات جڑی نازل ہویا، سب تو پہلے اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم. آیات جو نازل ہوئیاں نبوت کا آغاز ہو گیا، وہی آ گئی اگے جب تبلیغ رسالت کا جڑا حکم ہوا کہ ان اگے لوگوں کو تبلیغ کرو. یا ایھا المدثر قم فأنذر، اٹھو تے لوگوں کو ڈر سناؤ. ان سکار میں جو تبلیغ کا حکم ہوا ہے، آپ کی سفتیں نے جڑیاں یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. اللہ پاک فرمایا کہ حبیب پسند وانو بھیجا ہے رسول بنا کے، شاہدا گواہ بنا کے، مبشرا خوشخبری سنانے والا. حضور خوشخبریاں بھی سناتے ہیں و نذیرا ڈر سنانے والا، جڑا اچھے عمل کرتا ہے آپ کو خوشخبری سنا دے، جنت دیا بشارت بھی آپ دے دے. و نذیرا ڈر سنانے والا کہ جڑا اللہ رب العزت کے حکماں دی نافرمانی کرتا ہے ڈر بھی سنا دے، سیاح بن جا مار پی گئی جہنم دے عذاب تو ضرور ڈرا دے. اس واسطے ایمان ہے جڑا خوف تے امید دے درمیانی کیفیت دا نام ہے. نہ تو پتہ اتنا ڈر جائے کہ نا امیدی ہو جائے، کہ نہ ہی بندہ اتنا پر امید ہوئے، اتنا زیادہ پر امید کیونکہ کھلڑی دے وچوں ڈر نکل ہی جائے. یہ دونوں گلیں ہی ٹھیک نہیں. خوف ہی اللہ پاک کا رہنا چاہیے،
ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਪੁਰ ਉਮੀਦ ਵੀ ਬੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਦਰਮਿਆਨੀ ਕੈਫੀਅਤ ਰਹਿਣਾ ਈਮਾਨ। ਹੁਣ ਮਾਮਲਾ ਇਹ ਕਿ ਬੰਦੇ ਅੱਛੇ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਬਸ਼ਾਰਤਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਬੁਰੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਡਰ ਖੌਫ ਵਈਦਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਜਦੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਹਬੀਬ ਉਠੋ, ਆਵਾਜ਼ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ? ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜੁਮੇ ਤੋਂ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਹ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਵਾਰਸੇ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਡਰਾਉਣਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਤਰਾਹ ਹੀ ਕੱਢਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਡੇ ਯਾਰ। ਮੈਂ ਤੂੰ ਕੋਲੋਂ ਤਰਾਹ ਕੱਢਿਆ ਤੁਹਾਡਾ, ਜੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਆਪ ਧਮਕੀ ਲਾਈ ਹੈ ਮੈਂ ਬੜਾ ਮਾਰਾ ਲਾ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਬਈ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰ ਲੈਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹੀ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਰਸੂਲ ਦੀਆਂ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਾਹਦਾ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਜੀ? ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈਗੀ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਤਿਲਕਾ ਹਦੂਦੁਲਲਾਹ, ਹੋਏ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਹੱਦਾਂ ਜੇ, ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਹੱਦਾਂ ਨੂੰ ਕ੍ਰੋਸ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੈ ਸਖਤ ਅਜ਼ਾਬ ਹੋਏਗਾ, ਦਰਦਨਾਕ ਅਜ਼ਾਬ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਕਾਹਦਾ ਗੁੱਸਾ ਜੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਇਤਾਤ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਇਤਾਤ ਕਰੋ, ਜਿਹਨੇ ਨਾ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਨੇ। ਨਫਸ ਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕੀਤੀ, ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤੇ, ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਗੁਨਾਹ ਕੀਤੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਜਹੰਮ ਵੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਦੱਸਣਾ ਤਾਂ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਵਾਦਾ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀਆਂ? ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਵਾਰਿਸ ਨੇ ਉਲੂਮ ਨਬੂਵਤ ਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਦੇ ਉਲਮਾ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਦੇ ਨਬੀਆਂ ਜੈਸੇ ਨੇ, ਇੰਨਾ ਮਕਾਮ ਵੀ ਹੋਵੇ ਉਲਮਾਏ ਰੱਬਾਨੀ ਜੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਗੱਲ ਵੀ ਸਹੀ ਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਇੰਨਾ ਉਲਮਾ ਵਾਰਸ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਆਏ ਉਲਮਾ ਇਲਮ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਵਾਰਸ ਨੇ। ਫਿਰ ਜੇ ਅੰਬੀਆ ਨੇ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀਆਂ ਵੀ ਸੁਣਾਉਣਗੇ, ਤੇ ਜੇ ਅੰਬੀਆ ਨੇ ਡਰ ਵੀ ਸੁਣਾਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਡਰ ਵੀ ਸੁਣਾਉਣਗੇ। ਅੱਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਬਖਸ਼ੜੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਪਰਦਾ ਪਾ ਲਵੇ। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਦੁਨੀਆਂ ਬੇਰਹਿਮੀ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ, ਗੁਮਰਾਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਬਤਲਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਦੁਨੀਆਂ। ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਹਬੀਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਨਾ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਭੇਜਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਸੀ ਉਹਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਵਿਗੜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਭਟਕੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਗੁੰਮਰਾਹ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਰਾਹ ਥੁੜਕੇ ਪਏ ਨੇ, ਸਿੱਧਾ ਰਾਹ ਕਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਰੀ ਕੋਈ, ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸੋ ਕੁਮ ਫਅਨਜ਼ਿਰ। ਕਿਉਂ ਜੀ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਉੱਠੋ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰ ਸੁਣਾਓ, ਇਹ ਵੀ ਫਰੀਜ਼ਾ ਹੈ ਜੀ ਦੱਸਣਾ ਤੇ ਪੈਣਾ। ਉੱਠੋ, ਉੱਠੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰ ਸੁਣਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਬੰਦੇ ਬਣ ਜਾਓ, ਜੇ ਨਾ ਬਣੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫੋਰਸ ਹੈ ਨਾ ਦੂਜੀ ਟੰਬਿਆਂ ਵਾਲੀ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਕਰੇਗੀ। ਫਰੀਜ਼ਾ ਕੀ ਹੈ? ਜਿਹਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਟ ਦੇ ਫੜ ਜਾਓ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਫਾੜੇ ਨੂੰ ਬਣਾ, ਬਾਲਣੇ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਬਾਬੂ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਜ਼ਾਬਿਲ ਕਬਰ, ਮਿਸ਼ਕਾਤ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜ਼ਾਬ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਈਮਾਨ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਜਿਹਨੂੰ ਬੇਈਮਾਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹਦਾ ਈਮਾਨ ਮਹਫੂਜ਼ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸਹੀ ਅਕੀਦਾਂ ਦਾ ਕਾਇਮ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਫੈਂਟੀ ਉੱਥੇ ਲੱਗਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਸੁਮਾ ਯੋਗਿਆ ਤੋਂ ਲਾਹੂ ਆਮਾ ਵਾ ਅਸਮ, ਹਦੀਸ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੇ ਉਹਨੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਪਰ ਮੁਕਰਰ ਕਰ ਦਿਆ ਜਾਏਗਾ ਐਸਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਅੰਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਬੋਲਾ ਵੀ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਕੁੱਟੀ ਜਾਏਗਾ। ਦੱਸੋ ਅੰਨੇ ਬੋਲੇ ਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੁੱਟਣਾ ਪਿਆ ਉਹਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ? ਤੇ ਮਾਹੂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਥੋੜਾ ਹੋਏਗਾ,
اگر وہ تھوڑا مار دیتا جائے پہاڑ دے تے پہاڑ ریزا ریزا ہو جائے، لسارا ترابن فرمایا مٹی بن جائے، پس جائے پہاڑ، پتھر دا پہاڑ ہے مٹی ہو جائے، جنہیں اللہ پاک نوں نہ منیا، اللہ دے پیارے رسول نوں صحیح طریقے نال نہ منیا، تے اون دی شامت آئے گی۔ انہیں گلاں تے سنا جانے ہیں جی، اللہ دے پیارے رسول نے سنا جانے ہیں، اللہ پاک نے فرمایا قم میرے معبود اٹھو، فانذر انہاں نوں ڈر سناؤ۔ ہاں جی، سکھا نے جب آغاز فرمایا پبلک اکٹھی کر لی، فرمایا آؤ بھی گل کرنی تھوڑے نال، ٹھیک ہے نا، لوگ اکٹھے ہوئے بھی خیر ہو گئے سی، جتنے تجسس ہوتے نا تو دنیا بابا اکٹھی ہو جاتی ہے، یہ کوئی گل ہے، ادھروں بھی لوگ لگے ہوں گے، ادھروں بھی لگے ہوں گے، ادھروں بھی لگے ہوں گے، جتنے پتا ہوگا نا بھی انہوں نے بلا کے ڈیوٹی نہیں لونی ہے، تو پھر آ کے چلو یار سب بھی دس چڑیا جی یار جہاں چلے نا، اب ویس لیا جی پھر جی گل ہوئی سامنے دس چلے جی، ادھر بندے نہیں منہ کرتے، جب پتا ہوگا نا کوئی جھگڑا جھگڑا رولا ہے، پھر بڑی دنیا کٹھی ہوتی ہے یقدم۔ وہ ہوں جس وقت لوگوں کو پتا سی کوئی گل ہوا دی، سرکار نے فرمایا بھی آؤ، آ کے لوگ کٹھی ہوئے دعوت کی تھی، فرمایا ایک گل دسو جی، جی میں تمہیں یہ گل آخا بھی آپ پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر لگا ہوا ہے، یہ آدھے تھوڑے اتنے حملہ کر دینا، من لو گے کہ نہیں، انہیں کہا جی من لینا، فرمایا پہاڑ کے پیچھے تو تمہیں پتا ہی کوئی نہیں دیکھی جی، کوئی نہیں تو سام، انہیں کہا جی تھی کہہ جو دیتا ہے نہیں کافی، ساری بڑی بڑی چدراوا سنادی دے قریش، قریش دے کان کوٹے تھم، اکبائی بن ابی معیط، یہ وہ بدبخت سی جنہیں سرکار نماز پڑھتے سن لیا گئے وہ جیب سے سڑ دیتی سی، اپنی اپنی تھان چودھری سن، پر وہ چدران کو ہاتھ نہیں سی پیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی صحیح ہے، ابو البختری، ابو جہل، شیبہ، ربیعہ، عتبہ، ولید وغیرہ وغیرہ، یہ لوگ سارے اکٹھے ہوئے ہوتے، ابو لہب سارے کٹھے کر لینا، تو سب نے کہنے کہ تھی کدی جھوٹ بولیا ہی نہیں، جی گل کرو گے سچی ہونی، کدی تو جھوٹ بولیا ہی نہیں، تو تھی کہہ دو کہ آپ پہاڑ کے پیچھے لشکر لگا ہوتا ہے حملہ کرنا سی منا گے، فرمایا نمبر اگلی سن لو، جی زبان جو کدی جھوٹ نہیں نکلیا ایک سچی اور سن لو، اللہ پاک نے میرے نبی بنایا تھی پڑھو گے جو اللہ کے حکم ہونگے وہ مننے پہ گا، سوچی پی گیا کوئی سر کھڑکن لگ پیا، کوئی ادھر ادھر ویکھن لگ پیا، بھی جدو انہوں نے من لیا نبی تے من لیا رسول تے پھر ہوے گا کی، پھر تو تسانو رہنا پوے گا، ٹھیک ہے نا جی، انہوں نے سامنے تسانو بہنا پوے گا، تے جدو اسی ادب نال تسانو بہ گئے تے پھر تو مسئلہ خراب ہو جائے گا، ساری چودھر ختم ہو گئی، لوگ سمجھیں گے کہ انہوں نے اپنے بڑا کسی کو مان لیا، بڑی ٹینشن، بڑی آواز آ رہی، بہت مسئلہ بن گیا انہوں نے واسطے، سوچی پی گئے کہ ہن کریے تو کریے، ٹھیک ہے نا جی، بہرحال بہت پریشان ہوئے، ادھر دیکھ ادھر دیکھ، نہیں نہیں اتھے ہی مکر گیا، رولا پی گیا، کھپ پی گئی، گھر ٹر گیا، ویکھاں گے لاوا گے صاحب، بہرحال جی انہوں نے بڑی بہت زیادہ اس مسئلے سے شور کیتا اور انکار کر دیتا، تے انکار کی وجہ بھی کوئی نہ، گل صرف ہے نہیں کہ اسی بڑے سامنے آہو جی کوئی یہو جا کام ہوتا ساڈے جو بڑا او ویکھا او فلانا ایڈا بڑا ہے او جا کرتا ہے اعلان تے چلو مان ہی لیندے او فلانا کر لیندا نہیں او کمرے او او کیویں کر دیندا نبوت دا اعلان کیوں کرے گا جے تو اللہ پاک نے نبوت دا اعلان فرمائے گا بے شک بے شک تے او فلانا کر دیندا او کر دیندا ہاں چلو بڑا سی او کر دیندا اعلان پھر بھی کوئی گل سمجھ وچ آونی سی تے ہن ساڈے تو چھوٹے نے اسی 17 سال دے
ਤੇ ਇਹ 40 ਸਾਲ ਉਮਰ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਕੀ ਬਣੇਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਬਹਰਹਾਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਸ਼ਦੀਦ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ। ਸੀਰਤ ਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਫਿਰ ਮੰਨਿਆ ਕੌਣ, ਕਿਸੇ ਕਲਮਾ ਵੀ ਤਾਂ ਪੜਿਆ। ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਬੂਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਅੱਜ ਕਰੋੜਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਅਰਬਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੁਨੀਆਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਕੋ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਨੀ ਖਰਬਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਕੋ ਦੁਨੀਆਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਦੌਲਤ ਨੂੰ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਲੈ ਗਈ। ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਕੌਣ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਇਸਲਾਮ ਆਇਆ? ਸੀਰਤ ਨਿਗਾਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਲਿਖਿਆ ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਜੁਲ ਕੁਬਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹੇ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੁਹੱਕਕੀਨ ਨੇ ਤਤਬੀਕ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਹੀ ਮੰਨਦੇ ਹਨ। ਤੇ ਮਰਦ ਜਿਹੜੇ ਬਾਲਿਗ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸੁਭਾਨ। ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਮੰਨਦੇ ਸੁਭਾਨ। ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੋ ਕਿਸਮਾਂ ਸਨ, ਕੁਝ ਉਹ ਗੁਲਾਮ ਜਿਹੜੇ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਸਨ ਤੇ ਕੁਝ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਤ ਗੁਲਾਮੀ ਵਿੱਚ ਸਨ। ਜਿਹੜੇ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਇਬਨ ਹਾਰਿਸਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਜਿਹੜੇ ਸਨ, ਜ਼ੈਦ ਇਬਨ ਹਾਰਿਸਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅਜੇ ਗੁਲਾਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਗਰੁੱਪ ਬਣ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ। ਹਰ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲਾ ਅਕਲੀਅਤ ਕਿਹਨੂੰ ਮਿਲੀ? ਲੋ ਜੀ, ਰੌਲਾ ਨਿਬੜ ਗਿਆ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਸਲਾ ਆਦਾ ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਦਾ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਲੂਮ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਸਾਰੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਉਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਬੂਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਕਲਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਆਪ ਦਾਇਰਾ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜਬਰੀਲ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ, ਜੀ ਨਬੀ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ। ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਵੀ ਲਿਆ ਸੀ ਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜਬਰਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕਿ ਜਬਰੀਲ ਜਾ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ, ਪਹਿਲੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਖਾਤੂਨ ਤੇਰਾ ਹਰਮ ਮੋਮਿਨਾ ਦੀ ਮਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਬਿੰਤ ਕੁਬਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਤਰਫੋਂ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਸ਼ਰ ਆ ਕਿ ਬੈਤਨ ਫਿਲ ਜੰਨਾ ਲਾ ਸਖਬ ਫੀਹਾ ਵਲਾ ਨਸਬ, ਫਰਮਾਇਆ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਮਹਿਲ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥਕਾਵਟ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ ਤੇ ਰੌਲਾ ਸ਼ੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਸਕੂਨ ਮਹਿਲ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਬੰਦੀ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਸਲਾਮ ਕਹਿ ਦਿਓ ਜਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਹਜ਼ਰਤ ਜਬਰਾਈਲ ਅਸਲਾਮ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ, ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੋਏਗੀ, ਫਿਰ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਹੀ ਲਿਆ ਹੋਵੋਗੇ। ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਮਲਾਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਆਪ ਹੀ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਵੀ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬਸ ਸਲਾਮ ਹੋ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਆਪ ਹੀ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਿਫਤ ਵੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਨਾ, ਅਲ ਮਲਿਕ ਅਲ ਕੁਦੂਸ ਸਲਾਮ ਅਲ ਮੁਮਿਨ, ਕੁਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਸਿਫਤ ਹੈ ਸਲਾਮ, ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪ ਤੇ ਵੀ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਆਪ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਮਾਮ ਇਬਨੇ ਅਸੀਰ ਜਜ਼ਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਉਸਦੁਲ ਗਾਬਾ ਫੀ ਮਾਰਿਫਤ ਸਿਹਾਬਾ ਦੇ ਅੰਦਰ 3ਰੀ ਜਿਲਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮਸੂਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਸਨ, ਬੜੇ ਦਿਗਰਮੂੰਹ ਹਾਲਾਤ ਸਨ, ਇਬਤਦਾਈ ਹਾਲਾਤ, ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਹੋ ਗਏ, ਮੰਨਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਮੁਖਾਲਫਤ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ, ਫੌਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਚਦਰਾਵਾਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਬੜੀ ਬਾਤ ਸੀ, ਬਲਕਿ ਬੜੀ ਬਾਤ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਬੜੀ ਬਾਤ, ਆਪ ਹੀ ਪੜੇ ਸਨ, ਆਪ ਦੀ ਬਾਤ ਹੀ ਬੜੀ ਸੀ, ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਆਉਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਆਪ ਨੇ ਤਬਲੀਗੇ ਰਿਸਾਲਤ ਦੇ ਫਰੀਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਸੁਸਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਈ, ਸਿਲਸਿਲਾ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਰਿਹਾ।
اور دین اسلام ترقی کرتا ہی رہا، اج کسی کو کر گیا تھوڑے سامنے میں، لیکن انہوں لوگوں واسطے بڑی بات سی جی مانے جاتے ہیں اکٹھے ہو کے تیرا مطالعے کے کول اودے چاچے کول آ گیا نا کہ آ کے تے کہہ رہے اسی ابے کلو ٹھیک نہیں ہے گا، یہ کام صحیح نہیں ہے گا، انہوں نے منع کرو کہ کام کر رہے ہیں، ابھی سارے کٹھے ہو کے تھوڑے کول آیا پھر کل تو سب گل کرنی ہے تے اج ہی سمجھ جاؤ یہ کام صحیح نہیں ہے گا، انہیں سرکار سے سیکھ لیا ہے ابو طالب چاچا جان انہوں نے سرکار کے ذکر کیا کہ شکایت کر رہے ہیں، سرکار نے فرمایا او بھائی میں تو تھانوں تہاڈی بہتری واسطے پیغام لے کے آیا ہاں، تے تھانوں فکر ہے نا جیڑی او بھی تہاڈی چتراہٹ دی تہاڈے پودیاں دی تہاڈیاں عزتاں دی فکر ہے، جیڑیاں جھوٹیاں عزتاں دے لبادے اوڑھ کے بیٹھے ہوئے ہو نا تہانوں یہ فکر ہے کہ ساڈے یہ عزتاں ختم ہو جان گیاں اور یہ سارا مسئلہ ساڈا نظام خراب ہو جائے گا، فرمایا میں تہانوں پوری دنیا دی بادشاہی لے کے دینا آیا، میرا کلمہ پڑھ لو دینی بھی آدھر کا تہاڈا مقام ورا اور ورا ہوے گا، دنیا کا کوئی انسان تہاڈی کردے راہ نہیں پا سکے گا، محبت نال مینوں پڑھ لو میرا کلمہ پڑھ لو اور میرے دین وچ داخل ہو جاؤ، دنیاوی حوالے نال میں تہاڈی چودھر بڑے عروج تے ہوے گی، لیکن وہ تو انہوں نے حسد دی پٹی چڑھی کھڑی سی، بڑے پریشان سن اس معاملے دے وچ، انہوں نے کیا سی ڈکنا ہے ایک کوئی گل ڈکنا ہے ڈک دینا جن بھی ہویا ڈکنا ہے، تو انہوں نے ڈکن دیا داستان بھی بڑی عجیب نے، پر رب عز و جلال نے وعدہ فرما لیا سرکار شروع شروع دے وچ سیکورٹی واسطے حضور دے غلام 100 غلام بھی رات پہرا دیتا ہوتا سی، کہ اللہ پاک نے حضرت جبریل کو بھیجا میرے بابو میرے کو جا کے سو جان بلا ہو جا سی موقع میرے داس بندہ نیڑے بھی تیرے آن جان گیا سی آپ نے پاس سرکار بات تشریف لیا تے صاحب پر میں جاؤ جو جا کے سو جو تسی آرام کرو، ذات حفاظت کرے پھر وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے، رب عز و جلال نے وعدہ فرما لیا سی اللہ متم نور ہی بلو کرے حق کافرون، اپنے نور کو اسی سرے چڑھا کے چڑھا گے بھاوے کافروں نے گل چنگی لیکن مڑے ہو بھی نہیں اخیر کر چھڑی انہوں نے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا بچپن سی، ایک دن آپ گھر آئے تھے آپ نے ویکھیا ام المومنین سرکار دے نال دی نماز ادا کر رہے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سرکار دی تربیت وچ سن، ابو طالب دے بیٹے جعفر طالب بڑے عقیل جعفر تے علی چار بیٹے سن، تو مالی حالات را کمزور سن، سرکار نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے مشورہ کیتا کہ اس طرح کریے، حضرت عباس نے رل کے مشورہ کیتا کہ یہ کریے کہ اسی نا حصہ بنڈیے کوئی بھار بنڈا لیے ہم اپنے چاچا جی کا، اسی بڑے ہو گئے ہاں جی، وہ کیا چاچا جی کو کہ اس طرح کرو اپنے بیٹے کو ساڈے حوالے کر دیو اسی کفالت کر دیں، انہوں نے کہا بڑے دو جڑے نے میرے کو رہن دے باقی چھوٹے دو مل گئے، تو سرکار نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دا انتخاب کیتا کہ چلو چھوٹے میرے کو آن دیو، سبحان اللہ نبوت اعلان تو پہلے ہی حضرت علی سرکار کی خدمت میں آ گیا سن، ہن سرکار آپ کی پرورش فرما رہے سن، بڑے بھائی یا باپ کی طرح جن پرورش ہوتی ہے حضرت علی چھوٹے سن سرکار کی پرورش وچ رہے، اور محبت پیار کے سرکار نال پھر بہت زیادہ سی، پھر تربیت بھی سرکار دے کول ہو رہی سی، تے جدوں ویکھیا نماز پڑھ رہے نے تے پوچھا ایک کی چیز ہے، آپ نے فرمایا بیٹا یہ اسی اپنے اللہ دی عبادت کر رہے ہیں، اللہ دی عبادت نماز ہے یہ، دین دین اسلام ہے، تھوڑا جا تعارف کرایا تے میں یہ چپ کر رہی باہر نہ آنا نہیں کسی پیچھے دی تو مطلب تو گل کرے اپ کو اور مسئلہ بن جائے اجے چپ کر رہا، انہوں نے کیا میں اپنے بنا مشورہ نہ کر لوں میں نہیں آ جاؤں سلاح بن گئی نا کہ میں یہ دین قبول کرا، آپ نے فرمایا کہ اس طرح ہے کہ اجے چپ کر لو اچھا سوچتے رہے تو دوسرے دن آ گیا نے اپنا مشورہ تو پھر کریں گے تو بالکل کرنا پڑا، پیر والے دن سلاح ہوئی تو منگل والے دن آ کے آپ نے کرنا پڑا، اچھا اس گل کا مطالب میں پتا چل گیا ایک دن نا سرکار دے نال ہی مطالب بھی آئے تو انہوں نے دیکھا کہ پتر میرا کی کر رہا ہے کدی سجدہ کدی رکوع کدی کیویں دے کام کر یہ سلسلہ عبادت تے جاری سی، ویکھ کے پوچھا کہ بیٹا کی ہے،
اچھا بیٹا یہ انہاں دسیا کہ اس طریقے دے نال میں جڑا ہے نا او میں کلمہ پڑھ لیا ہے نویں دین وچ داخل ہو گیا ہاں کہ بیٹھ بیٹھ کوئی کی خوشی لگیا کرنا چاہیے کر لا گے دسیا میں نواں دین قبول کر لیا ابو طالب کہنے لگے چنگی گل ہے بیٹا ویکو نا سوچ بیٹا چنگی گل ہے ہوں قائم رہی یہ مطلب یہ ہوا کہ اچھا سرکار نے اس وقت پیش کیا ابو طالب سے بھی دی کہ تھی بھی پڑھ لو کرنا ہوں کیا اجے میں سوچا وہ لوگ گل اتو ہی اجے دے ہی رہی تو آپ بھی وفات ہو گئی بلا وجہ کیڑی ضرورت ہے سرکار دے خدمت گزار سن ابو لاب سی جڑا وہ بھی چاچا ہی سی انہیں انگل ہلائی سی تے انہوں فیض ملتا ہے پیا پیا جنگل پھر بھی انہوں سہولت ملتی ہے بھائی تو ساری زندگی مخالفت بھی کی پھر بھی سہولت ملتی ہے بھائی تو ابو طالب نے خدمت بھی بڑی کی سرکار کی کافرہ دے اگے ڈکا ہی پاؤن چلایا کافرہ دے اگے میرا بیٹا تو اپنا کام جاری رکھ تے بندہ میں نہیں تیرے نیڑے آن دینا میری زندگی جی تیرے تک نہیں کوئی پہنچتا چھوٹی گل ہے جی تو اس واسطے سانو ایڈا زور لان کی ضرورت نہیں سرکار کو نصیحت ہو گئی اس بات تو ایک دن سرکار میرے شہر گفتگو کر دیا ہے نا حضور خواجہ عالم کی نور محمد منافق رسول اللہ دوران تقریر آپ نے نکل گیا حضرت ابو طالب آپ نے فرمایا یار میرے بھی واسطے گل کوئی جا میرے کو نکل گیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ موقع تے نہیں سنے گی حضرت علی بھی تربیت کی سب تے حضرت ابو بکر صدیق کی صورت حال یہ سی کہ آپ کا جڑا ماحول سی نا جی آپ کا ماحول سی دوستانہ ہم عمر سن نا جی ہمیں سال ڈیڑھ دیا پیچھا سی دوستانہ ماحول سی تھی نیڑے رہنا کول رہنا ہر ویلے سرکار دے معاملات کو دیکھدیا رہنا دل دے وچ گل ہے کسی بھی کوئی نہ کوئی کام ہون والا ہے جنہ کو سلسلہ بھرپور ہوا پیا ہے کوئی گل بننے والی ہے تے پوچھ دیو بھی نہیں سن تے دس دے سرکار بھی نہیں سن بھائی ٹھیک ہے جب نبوت کا اعلان کرا گے آپ ہی اعلان کر دیا گے تجارتی سفر بھی نال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دی سیرت وچ ملدا ہے کہ حضور دے شام دے سفر دے وچ نال رہے حضرت ابو بکر بھی اور سجے کھبے حضور دے نال معاملات اور مشاورت دوستانہ اتنا کو کوئی مسئلہ ہونا تے حضرت ابو بکر صدیق نو بلا لینا آؤ جی بیٹھ کے مشورہ کریے انہاں بڑے ادب نال بیٹھنا اٹھنا دوستی بھی تے ادب بھی پتا سی نا بھی کل نو پکی غلامی دی اختیار کر رہی ہے تے ادب دا دامن ہن کیوں چھڑیے کتے نا آپ فرمانے نے امام ابن اسیر جزری فرمانے نے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے واقعہ بیان کیا کہ حضرت ابو بکر صدیق کو آپ فرماتے ہیں میں سنیا ہے کہ میں وہ تو اتنے نہیں سہے گا اور میں یمن کے بچ گیا یمن کا ایک قبیلہ سی ازد کہتے ہیں اتوں کا ایک بابا سی ازد قبیلے کا تو میں اس بابے کو چلا گیا عالم سی فاضل سی اس وقت کے علما کا ماہر سی ازد قبیلے کا بابا یمن کا کہتے ہیں میں اندر جب گیا تو بابا میرے نا گور نال دیکھنے لگ پیا بابے کی گل فیئر کر رہے ہیں اپنی ذرا پہلے کر رہی ہے میں جدوں جا کے تقریر کر رہا ہوں میری ایک چھوٹی جی پرابلم آ رہی ہے تو میں ہوں تمہیں دس دیا تھا کہ آئندہ وہ خیال کرو سامنے تو تھی میرے وہ ہی تھے جنہوں نے آج میں پڑھنا ہوتا ہے مسئلہ یہ ہے کہ جدوں آؤ تھی تو اگے جگہ جی خالی ہوں نا اتنے آ کے بیٹھتے جایا کرو تو جا دوست لیٹ آئے نا وہ پیچھے ہی رہ جائے یہ وہ بڑی مہربانی
ਪਬਲਿਕ ਬੈਠੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਦਿਆਂ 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 ਕਰਦਿਆਂ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਐਂ ਕਰ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਔਂ ਕਰ, ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਆਏ। ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਜਿਹਨੇ ਬੋਸਾ ਲੈਣਾ ਉਹ ਵੀ ਜੁਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਪਏ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਬਹਿੰਦੇ ਜੋ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ, ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਪਿਛਲੀ ਤਾਰੀਖ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਆਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੱਸੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਜਿਸ ਵਕਤ ਵਿੱਚੋਂ ਬੰਦੇ ਲੰਘ ਲੰਘ ਕੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਇਆ ਕਰੋ, ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹੜੀ ਖਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਜਗ੍ਹਾ ਕਵਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਬੰਦੇ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਦੀ ਬਹਿੰਦੇ ਜਾਓ। ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਆ ਰਹੀ ਕੋਈ ਠੀਕ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਆਵਾਜ਼ ਠੀਕ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਠੀਕ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਹਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਠੀਕ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸਮਝ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਰਾਮਦੇ ਵਾਲੇ ਬੋਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਨੇ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਅੱਜ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਆਵਾਜ਼ ਤਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਆਦਾਬ ਦਾ ਵੀ ਤਕਾਜ਼ਾ ਇਹ ਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਖਿਆਲ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਬਹਿਣਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਆ ਵੀ ਬੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਆ ਜਾਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ? ਮੈਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਹਾਂਜੀ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਦਿਲ ਆਜ਼ਾਰੀ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, ਗੱਲ ਹੀ ਚੰਗੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਆ ਗੱਲ ਮਾੜੀ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ ਮਾਜ਼ਰਤ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਗੱਲ ਅੱਛੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਡਾਂਟ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਬਹਿ ਜਾ ਇੱਥੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਰੀ ਪਬਲਿਕ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋਵੇਗੀ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਡਾਂਟ ਪਈ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਚੰਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਾਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕਰਾਂ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਨਾ ਆਵੇ। ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ ਕਿ ਅੱਗੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਪਹਿਲੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਹੈ? ਮਸਲਨ ਹੁਣ ਚਲੋ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਅੱਗੇ ਹੋਰ ਉਹ ਹੋਵੋ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਜਲਦੀ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹੋਵੋ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਾਓ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਓ ਜਲਦੀ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਕੋਈ 20-30 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਿਕਲਾਉਣੀ ਹੈ, ਹੋ ਜਾਓ ਅੱਗੇ ਜਲਦੀ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਮਨ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਅਜ਼ਦ ਕਬੀਲੇ ਦਾ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੀ, ਸ਼ੇਖ ਸੀ, ਬਾਬਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਆਲਮ ਦੀਨ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਇਲਮਾਂ ਦਾ ਮਾਹਿਰ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਫਨਜ਼ਰਤੁ ਅਲਾ ਸ਼ੇਖ ਇਬਨ ਅਲ-ਇਜ਼ਦ, ਅਰਬੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਉਸਦੁਲ ਗਾਬਾ ਫੀ ਮਾਰਿਫਤ ਸਿਆਬਾ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅਜ਼ਦ ਕਬੀਲੇ ਦੇ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੋਲ ਜਾ ਬੈਠਾ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੋਰ ਵੀ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਸਨ, ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਕਰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਗੌਰ ਨਾਲ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਆਹ ਸਿਵੋ ਕਾ ਕਸ਼ੀਆ, ਆਹ ਸਿਵੋ ਕਾ ਹੇ ਵੀ ਜਾਨ, ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਹਰਮ ਦੀ ਹਦੂਦ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਦੱਸੀ, ਨਾ ਮੇਰੇ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੰਨ 'ਚ ਗੱਲ ਪਾ ਦਿੰਦਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਆਹ ਸਿਵੋ ਕਾ ਹੇ ਵੀ ਜਾਨ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਹਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਨਾ ਮੈਨੂੰ ਹਰਮ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਰਮ ਵਾਲਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ। ਝਟ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵੇਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਆਸਿਫ ਦਾ ਕਰਸ਼ੀਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਕਬੀਲਾ ਕੁਰੈਸ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਆਨਾ ਮੈਂ ਕੁਰੈਸ਼, ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਕਬੀਲਾ ਕੁਰੈਸ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਆਸਿਫ ਦਾ ਤੈਬੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਬੀਲਾ ਟੈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰੈਸ਼ ਦੀ ਬਰਾਤ ਸੀ ਟੈਮ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਇਵੇਂ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਮਜਬੂਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਜੱਟ ਬਰਾਦਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਫਿਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਲਿੱਲੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਕੁੱਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਜੱਟ ਹੀ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਰਾਈਆਂ ਦੇ ਵੀ ਕਈ ਜਨਾਬ ਸਪਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਈ ਹੋਰ ਮੰਡੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਅਰਾਈ ਨੇ, ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਬੀਲਾ ਕੁਰੈਸ਼ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਸਨ, ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸੀ ਬਨੀ ਤੈਮ ਇਬਨ ਮੁਰਰਾ, ਕਬੀਲਾ ਤੈਮ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਉਸ ਬ੍ਰਾਂਚ ਦੇ ਸਨ, ਕੁਰੈਸ਼ ਦੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਤੈਮ ਦੇ। ਆਸਿਫ ਦਾ ਤੈਮੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੈਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ। ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ, ਆਪ ਦਾ ਨਾਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ ਔਰ ਆਨਾ ਮੈਂ ਤੈਮ ਇਬਨ ਮੁਰਰਾ, ਮੈਂ ਤੈਮ ਇਬਨ ਮੁਰਰਾ ਦੇ ਕਬੀਲੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੀ ਔਲਾਦ ਵਿੱਚੋਂ ਆ। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਬਣਦੀਆਂ ਸਨ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਬ੍ਰਾਂਚ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਕੁਰੈਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਸੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਉਹ ਕਬੀਲਾ ਵੱਖ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਤੈਮ ਇਬਨ ਮੁਰਰਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੀ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਬ੍ਰਾਂਚ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਨ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਖਾਨਦਾਨ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੀ ਕੁਰੈਸ਼,
لیکن انہاں دی برانچ الگ سی. انا من تیم ابن مرہ کہندا باقیہ تنی لی فیقا واحدہ عربی جدا مطلب ہے ایک گل ہو رہ گئی ہے. ایک گل ہو رہ گئی ہے آپ فرماندے نے میں سوچی پی گیا بھی میرے کیوں مگر پی گیا. ایک گل ہو رہ گئی ہے وہ کیڑی؟ انہوں نے کہا ذرا پیڑ تو کپڑا تو چکو میں ایک نشانی دیکھنی ہے. آپ نے فرمایا میں ابھی پیڑ تو کپڑا چک دیا بندہ چنگا نہیں لگتا پر ہی مجلس ہو گئے بندہ پیڑ تو کپڑا چک دے بے. لا افعلو معذرت جی بزرگوں میں نہیں کرنا اور تو میرا نہیں یا پھر وجہ دس کی ہے کوئی گل ہوے تے بندہ پیڑ تو کپڑا چک کے تو بخانا بھی چنگا لگتا ہے بلا وجہ میں کپڑا چک دیا. کہندے نے میں جدوں آکھیا نا میں کپڑا نہیں اٹھاواں گا یا پھر مینوں دس رولا کی ہے گل کی ہے وجہ کی ہے. وہ کہن لگا کہ بات یہ میں کپڑا پیٹ تیرے تو اٹھا کے دیکھنا ہے بڑی مہربانی میں ذرا ایک نشانی رہ گئی ہو میرے کو بخا چھڈو. اصل بات یہ کہ حرم دے وچ ایک نبی دی آمد ہونے والی ہے. حرم دی حدود وچ یمن دا بابا کہہ رہا ہے حرم دی حدود وچ ایک نبی دی آمد بالکل ہونے والی ہے یعنی نبوت دا اعلان ہونے والا ہے. تے اوندے معاملے وچ اوندے اس سلسلے وچ دو بندے ابتدائی جڑے بڑے بڑے اوندے خدمتگار اور معاون ہون گے. ایک بچہ ہوے گا جڑا بڑا بڑا جنگ جو ہوے گا سمجھ گئے ہوں گے. ایک بچہ ہوے گا جڑا بڑے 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 مار کے سن کرنے والا ہوے گا بڑا بڑا جنگ جو ہوے گا. تے ایک کہل فتن و کہل سمارٹ دگلا پتلا سمارٹ تیرے اندر وہ بات پائی جا رہی ہے. دوسرا ان کا رنگ گورا ہوئے گا تیرا بھی رنگ گورا ہے. تیسری جڑیاں ہور باقی دیا سفت نے وہ میں ساریا دیکھ لی. ایک ہوتی یہ بھی سفت ساریا کتابوں چ لکھی ہے کہ اندر پیٹ کے اوپر ناف کے اتلے کا ایک داغ ہوئے گا نشانی کالے جا رنگ کی. دوسری اندر کھبے پٹ کے بھی نشانی ہوگی. یہ گلا ساری کتابوں میں موجود نے. کھبے پٹ والی تیری اسی نہیں دیکھتے جب پیٹ والی آ گئی سامنے سامنے اس ویلے پتا چل جائے گا کہ وہ بھی نشانی ہے. آپ فرما دے نے میری جگی وہ بھی سی نشانی. جب میں پھر وہ پیٹ تو کپڑا اٹھایا ناف تک تو آپ نے دھوتی بنی ہوئی سی تے ناف دے پوتلے دا جب کمیز اٹھا کے وکھائی نا تے وہ علامت انہیں لئی ویخ محبوب خدا کی دو شانیاں دے درمیان پیچھے سی مورے نبوت حضرت ابو بکر صدیق دی ناف دے اتلے دا نشانی سی ویخ کے کہندا ہے انت ہو بابا رب الکعبہ رب کعبہ دی قسمیں تو اوئی ہوئی ہیں جن میریاں نظراں رب دی ہوئی ہیں تے گل سن تیرے علاقے میں حرم شریف دے اندر ایک نبی دی آمد ہون والی ہو تے میری نصیحت بھی سن لے اے دولت اپنی چوری چ پا لے اس ہستی دی خدمت دی دولت تینوں ملن والی ہے تے منہ نہ موڑی دولت چوری چ پا لے. ہن حضرت ابوبکر صدیق دے عرصہ دراز تو انہاں چیزاں نو ویکھ رہا تھا تے او بابے دی گل بڑی پیاری لگی بڑی اچھی لگی. فرماندے نے میں اپنے معاملات یمن دے اندر جڑے سانو پورے کر لے تے جو بھی کاروبار کام کر آیا سب وہ تو فارغ ہو کے جب میں واپس جان لگا تو میں کہ میں بابے نو ملی جاواں میرے دل دے بابے دی بھی محبت ہے سی تے کہندے نے میں جدوں پہنچ کے آیا نا اودے کول میں کہیا جی لے وہ ادیا ہو تاکہ الوداع کہاں یعنی کہاں جی میں بابا جی جا رہا اے جدوں میں جان لگا نا تے مینوں انہاں کہیا بیٹا جڑی میں گل آکی سی یاد ہی ہے یاد ہے تے بابا جی کہندے لے پترا پھر اس نبی دی شان وچ میں کوئی شعر بھی لکھے نہیں سن لے میرے کول سبحان اللہ. حضرت ابو بکر صدیق کہندے نے پھر انہاں کلام بھی سنایا میں شعر سنائے نبی پاک دی شان وچ تے کہندے نے جدوں میں یمن آیا نا واپس پہنچ کے پلٹ کے واپس یمن یمن دے وچوں مکے آیا اتنے حالات بدلے میں پتا لگ گیا نبوت دا اعلان حضور نے فرما چڑیا. کہندے نے میرے کو آ گیا دوڑ کے ابو جال ابو البختری ربیعہ شیبہ
عقبہ ابن ابی معیط وغیرہ وغیرہ. میں کیا خیر ہے کی حالات حاضرہ نے کی خبر نے کی گلا کی بات نے آخیا ہیر ہوئی پی ہے تیری انتظار میں کرتے سن جے تو نہ ہو یتیم و ابی طالب یا سامان نہ ہو نبی ابو طالب کا یتیم بھتیجا بھتیجا ہے اتوں پتا لگتا نا کہ انہوں نے چودھر کا رولا سی ابو طالب کا یتیم بھتیجا یا سامان نہ ہو نبی وہ سمجھتا کہ میں نبی نے نبوت اعلان کر دیتا ہے تیری ذات کی خاطر اسی آگے بڑا تو ہے تیری خاطر اسی چپ رہے ہیں کہ اسا انہوں کو فیصلہ کر چھڑنا سی کام نبیڑ دینا سی اذا جے تھا ہوں تو آ گیا نا فانت الغایا بل کفایا لے پھر ہونا سارا معاملہ تیرے سپرد ہے تے جو کرنا تو ہی کرنا ہے تے دس پھر ان کی ہونا چاہیے آپ فرما دے میں انہوں نے آخیا میں غور کرنا ٹھنڈیا کیتا تھوڑا جہا ٹھاریا ٹھوریا ٹھار کے تمہیں گھر چلا گیا وہ جب گھر ہوئے نا تو میں پتا کیا سرکار کی گئی تھی میں صاحب لایا کہ یہ میرے دائیں بائیں ہو گئے ہاں جی پتا کرا کہ حضور کتنے نے ہوں میں پہنچا فٹافٹ بھائی کھچ کیا دیر میں پتا چلا کہ حضرت عمر المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر حضور تشریف فرما رہے ہیں عمر المومنین والے گھر میں سے آپ اجے تو میں نے پتا چلیا کہ عمر المومنین کی رہائش چونکہ آپ تو بہت بڑی تاجرہ سن بہت مالدار سن ماشاءاللہ اور آپ کے گھر پتا نہیں کتنے کچھ سمجھتے پتا چلا کہ اس وقت آپ عمر المومنین والے گھر میں اس منظر میں تو کہنے لگے میں چلا گیا میں دروازہ کھٹکایا تو سرکار صاحب تشریف لے دروازے کو ہی ساری گل بات شروع ہو گئی اتھے ہی میں نے سلام بلایا تو میں پوچھا جی میں تو حالات بڑے دیگر گھول ہوئے پہ نے تو میرے کو پتا چلا کہ تسا نبوت ہے اعلان کر دیتا ہے اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا اے ابو بکر اے عبداللہ حضور نے فرمایا اے عبداللہ انی رسول اللہ الیکا اے حضور دل فال نے فرمایا انی رسول اللہ الیکا و الی الناس کلہم اے عبداللہ ابو بکر صدیق میں تیرے وجہ بھی اللہ کا رسول بن کے آیا کہ ساری دنیا وجہ اللہ کا رسول بن کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں ہوئی جب پوچھا میں کہا جی ماں دلیل ہوگا کوئی دلیل سرکار نے فرمایا بھائی یمن والا بابا گل ہونا یمن والا بابا تو کہتے ہیں میں پھر تھوڑا جہاں گل ہوں پردہ پایا کہ ہوں سرکار جب فرما رہے ہیں یمن والا بابا تو گل پیچھے تک کوئی رہا کہ بابے کی تو گل میرے ذہن میں نقش ہوئی پی تھی میرے وہ واقعہ یہ بھی تو جانتا ہی نہیں سی جی انہوں نے بابے گلا کر چھڑیا تو کہتے ہیں میں پھر تھوڑا جہاں ہولی جا پوچھا میں آخیا جی میں تو بڑے بابیا ملیا وہ پتا نہیں کہڑے بابے کی گل کرتے ہو آپ مسکرائے فرمایا وہ بابا جی نے تیرے شیر سنایا میں اس بابے کی گل کر رہا جن شیر سنایا سن تین سبحان اللہ جی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ میرے دل میں سکون ہو گیا ایمان تے اتر چکیا سی نا بس ہوں صرف پڑھنے والی گل نہیں سی کلمہ پڑھنے والی بات ہی سی میں پوچھا من خبارا کا بحاظ ہے یہ میری اتوں والی گلا کتنے دس چڑیا میں کہ چلو موقع بڑھیا ہے تو پوچھ ہی لئیے تمہیں کتنے دس چڑیا نے یہ تو غیب دیا باتیں نے ساریا کسی اگر میں تذکرہ تک نہیں کیتا اتوں کا بندہ کوئی آیا تو نہیں میں سب تو پہلا آنے والا بندہ یہ گلا تمہیں کس دس چڑیا یہ چیز نا جی سارے شہر کے طریقے نے عقیدہ بیان کر دیتا نا لکھ دیتا کہ دیتا گیا مطلب سانوں ملتا اس وچ شک نہ کوئی یا رسول اللہ رسول و آیت وچ قرآن
جلو سارے اللہ سونا رہی ہے تے پھر اگلی گل جڑی کی تھی حضور دا اگلا شعر اور ترجمہ کی کیا کر رہا ہے جلو سارے اللہ سن کے کیا کیا کر رہا ہے کلمہ پڑھاوا کے چھڑیا پہن دی نکلے اللہ کے کر رہا ہے ایتھے اوتے تو ہی جہاں لے میں بھی ہاں بلا تیرا ایتھے اوتے تو ہی جہاں لے تے گل یہ ہے ایتھے بھی تے اوتھے بھی تے قبر وچ بھی تے حشر وچ بھی تو ہی جہاں لے تیرا پکڑو ہاتھ میں آؤ جس سنتا
خدمت بھیجا، حضر بھیجا، حضور دی خدمت بھیجا، قبر بھیجا،
کوشش کر کے رات کوئی 38 کو بندے جدو ہو گئے نا مسلمان 38 کو بندے بیٹھے سرکار کی خدمت جذب کی مخالفت اور روج تھے جیڑا کلمہ پڑے کو ماڑا بندہ چوک جتی آئی انہوں کوٹ کوٹ کے حشر کر چھڑے حضرت بکر صدیق تے قبیلے دے سردار سن آسے پاسے پچیتیاں وڈن دے نیڑے ہوندی ہمت نہ ہوے تے حضرت بلال مر کے ساریا مارا انہاں کھا چھڑیاں ایک دن اس دی حضور میرا دل کرتا ہے اسرار کیتا بابا حضور تبلیغ دین دی باہر نکل کے ہونی چاہیے آپ نے فرمایا چلو جی آ گیا حرم شریف ہوں اتنے سارے بھرے پیتے بیٹھے سن مخالفین حرم دی حدود وچ وہ لوگ جہے نال سن وہ آپ جا کے ٹولیاں بہ گیا حضرت بکر صدیق پروگرام کے مطابق ایک مناسب جگہ بیٹھ کے کھڑے ہو کے آپ نے پڑھ کے قرآن دی آیت شروع کر دی تبلیغ پہلے ہی برود بھریا سی انہیں وہ تو ایویں سمجھو کہ آپ نے تقریر کی کیتی ہو جڑا ہوتا نا پیتا جا ہاں اب لگا والی گل سی دھماکے ہو گئے جی پچھے بچے آ کے پڑھ لو اس خطیب کا تو نبڑ نہیں لو جناب دنیا اسلام دے پہلے خطیب دنیا اسلام دے پہلے خطیب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی تے جلسہ کا حرم اللہ دا تے سامعین مسلمان تے چاہندے کہ سن تے مشرق مکے دے سارے سامعین تے انہوں نے پھر خدمت کی کیتی ہاں جی پڑھ لیا جی لمیا پا لیا کتیا ماریا جو کسی دے کسون نہ آوے وہ مار دے تھپڑ آوے وہ مار دے وہ کر دیتا غصہ انہوں نے سوٹے ڈنڈے بھگوال ہے عقبہ ابن ابی معیط اور اس طرح دے لوگ کہ غالباً ربیع سی کہ چڑھیا آپ دے اتے تے اتے چڑھ کے نہ تے نچن لگ پیا پیٹ دے تے پھر اس بعد انہیں لائی جتی تے جتی سی انہیں پاری تے وہ آپ دے نا چہرے مبارک دے اتے حضرت بکر صدیق دے مارن لگ پیا باہر دنیا رش اتنا کو بن گیا صاحب ہے کرام جی دوسرے سامنے نے جلدی نہ سکار مت کی کہ حضور تسی تشریف گل حضور اتارے کمرے چ لے کے چلے گئے تو پھر دوڑ گیا تو انہیں دیر میں حضرت بکر صدیق کی صورت آلے بن گئی سی کہ لوگوں نے سمجھا بھی فوت ہو گئے لوگوں نے سمجھا فوت ہو گئے سین سلامت دین مان دا کہ یار تو جان چلا دے سلامت دین انہاں دا جڑے یار تو جان چلا دے اٹھایا اٹھا کے نا باقی لوگوں نے اٹھا کے حضرت بکر صدیق کر لیا لٹا دیتا آپ کی والدہ صاحبہ کو منہ دے وچ پاؤن دی کوشش کرنے کو پانی کو دودھ کو شہر لگ جائے وہ تقریباً سارا دن ہی ہوشی گئی رات تک وقت ہوا نا جب تک تھوڑی جی ہوش آئی تھوڑی جی ہوش آئی لفظ بولے زبان نے جو کہ افضل ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوش آئی تے دسو میرے آقا کی تھوڑا دا کیا حال میرے آقا دا کیا دسو تہاڈا اپنا حال تے جو بنیا پیا اچھا پھر بھی ہوش ہو گیا پھر ذرا ہوش آئی تے دسو میرے آقا دا کیا حال ہے ہن آپ دی والدہ نے سوچا کہ میں انہاں دے سوال دا صحیح جواب نہ دیتا تے پریشان ہوئے گا وہ گئی نا جا کے نا خطاب دے دی بیٹی ام جمیل حضرت عمر دی بہن حضرت عمر بھی ادو اجے اسی طرح رولیا رکھا بیٹھی سن انہوں دی بہن بلا کے لیا انہوں پوچھا کہ میرا بیٹا پوچھ رہا ہے
کہ محمد ابن عبداللہ کا کی حال ہے؟ وہ کہتی نہ میں تیرے بیٹے نے جانی ہے نہ میں محمد ابن عبداللہ جانی ہے، میں نہیں پتا کسی گل کا، ہاں پتا تو نہیں سر، غصہ بنو بھی یہ سی نا ابھی یہ دین والا رہا میں نہیں جانتی ہے نا، انہوں نے کہا میرے بیٹے کی حالت ایسا ہے، چل تو آ نہیں تو میں تیرے بیٹے کو چلی چل گئی، انہیں آخیا آ جا، وہ گھر آ گئی حضرت بکر سنگھ نے جب دیکھا امی جمیل کوشش میں کہ میرے آخر کا کیا حال ہے، وہ چپ کر رہی ہے، انہیں آخیا بھی حالت کی بنی پی ہے، پہلے تو حضرت بکر سنگھ نے جب حالت دیکھی نا انہیں بو کر دی بی نے، انہیں آخیا تو اے حضرت توبہ توبہ توبہ، ایڈے ظالم لوگ نے، ایڈے کافر فاسق لوگ نے، کما بھی بن پڑیا انہوں نے آخی جائے کافر لوگ نے، ہاں جی گسا چڑھ گیا دیکھ کے یہ حالت کی بنی پی ہے، میں ترس آ گیا، تو آپ نے جب پوچھا نا میرے آقا کا کی حال ہے، ادھروں ویک تو سنتا تھا نہیں کیا، پھر ادھر ویک پھر بات کے پوگے ہو کے ویک کے ابھی باہر تک نہیں پوجے گا، تو لے جا کے کہ صحیح من سالم صحیح سالم، حضرت بکر صدیق نے بابا ہوشا بھی اٹھ کے بہ گیا، میرے آقا ٹھیک نے سبحان اللہ ڈرپ لا کے اٹھ کے بہ گیا، وہ مائی صاحبہ کہہ رہے کہ کچھ کھاؤ، ماں جی آپ کہنا ملو میرے سرکار کا دیدار کرو، چلو میرے سرکار کا دیدار کراؤ، پہلے میں انہیں دل کچھ نہیں کھانا، وہ دونوں بیویوں نے صلاح کی تھی کہ انہوں نے صاحب کو نہ لے کے گئے تھے، یہ کھانی کوئی شہ نہیں، تو باہر ویکیا نیرا نورا لوگ کرانے والے مڑ گیا، انہیں دیر نا قبیلہ بنی تیم ابن مرہ آپ کا جڑا قبیلہ سی، انہیں کچھ لوگ آئے تو انہوں کا برادری ازم کیوں جاگ گیا نا، انہوں نے کہا کہ اگر ابو بکر اگر یہ عبداللہ ساڈا بھائی یہ فوت ہو گیا تے اسی اے پریس یا دوسرے خاندان جنہیں لوگ ایک سن سارے نال جنگ کران گے، پڑا دیں گے، اچھا یہ کران گے وہ کران گے، وہ تو انہوں نے بکرا سلسلہ شروع کر لیا، بہرحال لوگ کران چلے گئے، دو مائیاں نے حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ کھڑے ایک پاسے پھر ایک پاسے، حضرت زید بن ارقم نے کار ہو تشریف فرما سو صبح بھی مہینہ اسے کار کی سٹے ریاض دار ارقم سرکار ادھر تشریف فرما اتھے لے کے آ گئے، جدو دروازے کے پچھوں اگے آئے نا صحابہ کرام بھی بیٹھے ہیں سرکار بھی بیٹھے ہیں تشریف فرما نے آپ، حضرت بکر صدیق جدو آئے نے تے آندیاں نال ہی نا مائی صاحب نے جدو چھوڑیا تے لیٹ گیا، اس نے اون دی کوفت تے برداشت اج لگا دیتا، فقب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقبلہ، سرکار اینج آن دے اُتے چُپ گئے تے حضرت بکر صدیق دا منہ چُم لیا، مسلمان سارے پہلے قدیم نو جڑا رسپانس ملیا پبلک کی طرف، اس نو جڑا رسپانس اپنے نبی کی طرف ملیا، میں سمجھنا یہ وجہ پھر معاوضہ کسی نے نصیب نہیں کیا اس خطابت کا، اقبل مسلمون علیہ مسلمان بھی چک گئے، وہ رکھتا لہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکھتا تن شدیدہ تن، اور سرکار نے بڑی گریہ کاری ہویا، آپ دے آنسو آ گئے، جن کو سکھا رہنا کہ رونا آ گیا، آپ نے کیفیت دے گئے تے پوچھا تیرا کیا ہے، پوچھا کی حال کی تیرا، تے حضرت ابو بکر صدیق نے جو جواب دیتا میں سبا کے محسوس جواب غم جہان دے دور ہو Oh!
وہ لوگ جنہوں نے دین اسلام قبول کیا ابتدا پھر انہوں نے مشقت کی پیش آئی دین دے اوپر انہاں استقامت دا مظاہرہ کیویں کیتا کٹ پیندی ہے تے کہندے نے کوئی گل نہیں اس طرح کرو تے لوک کے نماز پڑھ لے جا اس طرح کرو آجو لوک کے گھراں دے وچ جا ہماری بھی جا سکے بی بی سمیا ہیں بڑا غریب جا کرانا سرکار دی محبت دے جلوہ کر رہی تے زور کلمہ پڑھا دے پڑھ لے کلمہ کلمہ پڑھیا تے ابو جا وغیرہ پتہ چل گیا انہاں کہنا نہ دو وقت کر لیا بی بی سمیا چوک چ قابو آ گئی مارا ڈگ دے ڈگ پہ آپ نیزا یا جڑی شہر نیزا آتے سی جی بی بی سمیا ڈگیاں نے نا انہوں نے کہنے لگا چھٹ دے انہوں کا دین انہوں نے کہا نا یہ دین نہیں چھٹ سکتا میں مار دیاں گا انہوں نے کہا جو مرضی کر لے انہیں نیزا مار کے شہید کر لیا اسلام کی پہلی شہید خاتمہ حضرت بی بی سمیا رضی اللہ تعالیٰ عنہا قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے تو جہاں آواز کے ساتھ بھائی تو بڑا اٹھن گے مارن گے کیا سی لوگ سے پڑھ رہی ہے یاروں نے دسو سویرے سویرے بندہ آوے وضو کرنے واسطے کی جگہ موجود ہوے سہولت بھی ساری ہوے گرمی سردی کا بھی انتظام ہوے دریا بھی وشیاں ہون قرآن پاک بھی موجود ہوے تو بندہ نہ چٹ کے بہ کے پڑھے جائزہ لے لے ایمان ایمان وچ کتنا مفر ہے نا جی مارا بھی کھاتی نے کٹ کھاتی ہے یہ مطلب ہویا کہ انہوں لوگوں کو ایمان کی حلاوت سے لذت نصیب ہو گئی سی یہ ذائقے تو بعد ہوئے سی شاید ذائقہ نہیں ہے گا انہوں کو نصیب ہو گیا سی حضرت حسن بصری فرماتے ہیں جی نماز پڑھے تو تینوں سکون ملے لذت آوے سکون ملے تلاوت کریں تینوں سکون ملے ذکر کریں تینوں سکون ملے تے سمجھی دل دا دروازہ کھلا آئی تے جے قبر آپ ہوئے تے سمجھیے بوا بند ہے کھولن دی کوشش کر سو ایمان دی لذت ایمان دی حلاوت عبادات دی حلاوت نصیب ہوئے تے پھر سمجھی دل دا دروازہ کھلا ہے انہوں نے تو پھر دروازے سرکار نے کھول چھٹے سکتے وہ تو شیطان بھی پورا ٹیل لایا پر بند نہیں ہو سکے جیسے لئے کٹن حضرت پہ آر ہو جا کہا ہے چھٹ آہد کہنا تو بھی ہوش ہو جا ہوش آوے دیا کہ آہدن محمدن آہدن انہوں جیسے کٹ پہنی سی پھر اس کٹ دا جڑا ایک تکلیف اپنی جگہ سی پر وہ ایمان دے بدلے سی حضور دی غلامی دے بدلے سی مارا کھا کے بھی اسلام کو گردانی نہیں کی مارا کھا کے بھی نمازاں کو گردانی نہیں کی جب معلوم ہے کہ کسی پڑھن دے کے سائڈ سے جا کے پڑھ لے گئے پڑھنی ضرور ہے ہوں اپنے معاملات دا سی نا عاشقاں دے تذکرے تو بعد اپنے معاملات دا آپ جائزہ لے لیے اللہ پاک سانو بھی اس خلافت وچ حصہ نصیب فرمائے آمین